السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میچ بینک ٹی وی میں آپ کو خوش آمدید ہے. اس پاکستان سول آرم فورسز کے لوگوں نے اورنگی ٹاؤن میں 75 ایئرس آف پاکستان انڈیپینڈنس ڈے منایا. آپ یہ ویڈیو دیکھیے, ویڈیو سے پہلے قومی ترانہ وہ سن لیں. جزاک اللہ خیرن, اللہ حافظ.